अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज समाअत थी इमरान खान की उस दरख्वास्त की जिसमें उन्होंने जज दिलावर खान साहब को तोशाखाना केस में फैसला देने से रोकने की इस्तदा की थी और इसकी समाअत की जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुसर्रत हलाली और जस्टिस अदर रिजवी पर मुश्तमिल थी रुकनी बेंच में। यहाँ ये बात अहम है कि इसमें पहले जस्टिस मुजाहिर नकवी शामिल थे, लेकिन वो बेंच से हट गए और उनकी जगह अदर रिजवी शामिल हुए। जो मुख्तसर समाअत हुई उसके नतीजे में फ़ैसला अदालत ने ये किया कि हाई कोर्ट में जो ट्रांसफ़र की दरख्वास्त है, ट्रांसफ़र एप्लीकेशन की केस किसी और अदालत में मुंतकिल किया जाए, उसका फ़ैसला आने तक जस्टिस दिलावर साहब तोशाखाना केस का फ़ैसला ना सुनाए। नाज़रीन, क्या इसकी तफसीलात हैं और क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं, मुलाहिज़ा फरमाइए इमरान खान के वकील शुएब साहब की ज़बानी और फिर उसके बाद उसका जवाब हुकूमत के वकील अताउल्लाह तारड़ साहब की ज़बानी। आज का जो केस है, आज के बेंच नंबर 3 में जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की सरबराही में जो बेंच ने आज फैसला किया है, उसके मुख्तसर से नुकात आपको मैं बयान कर दूँ। कानून के मुताबिक सेक्शन 526 सब सेक्शन 8 के मुताबिक जब किसी जज के ख़िलाफ़ ट्रांसफ़र एप्लीकेशन आ जाए बिफोर द हाई कोर्ट, तो उस जज को ये अख्तियार नहीं है कि वो फ़ाइनल जजमेंट पास कर सके। तो लिहाजा आज के हवाले से हमने यही इस्तदा यहाँ की थी कि वो जजमेंट नहीं पास कर सकता, लिहाजा उनको रोक दिया जाए। तो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की सरबराही में इस बेंच ने उसको वाज़ेह भी कर दिया, उस पैराग्राफ को रिप्रोड्यूस भी कर दिया और वाज़ेह हिदायत और ऑब्जर्वेशन भी जारी कर दी कि जो लोअर कोर्ट्स और ट्रायल कोर्ट्स हैं वो इस बाबत इस कानून पे अमल दरामद करेंगे। और इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्रिमिनल रिविजन्स, जिसको निगरानी कहते हैं, वो पेंडिंग हैं और इसी के साथ 2 ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस भी पेंडिंग हैं। और कल का दिन जो आर्गूमेंट्स हुए हैं, एक बात मैं वाज़ेह करता जाऊँ कि अभी उन निगरानी और क्रिमिनल रिविजन्स पे आर्गूमेंट्स नहीं हुए, और दूसरा जो ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस हैं उन पे भी आर्गूमेंट्स नहीं हुए। सिर्फ इस बात पे आर्गूमेंट्स हुए हैं कि सुप्रीम कोर्ट का 1960 का फ़ैसला है, जिसके तहत अगर एक जज अपना माइंड डिस्क्लोज़ कर दे, अपना वो फ़ैसला सुना दे, तो जब कोई मैटर रिमांड किया जाता है तो क्या उस जज को ये सुनना चाहिए, भेजना जाना चाहिए ये केस या नहीं, इसके बारे में सिर्फ रिज़र्व हुआ है कि क्या वो जज साहब हुमायूं दिलावर साहब, जिसके ऊपर हमारा ये एतराज़ है कि वो एक मुतासिब जज हैं, और वो ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस अभी बहस नहीं हुई, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पिछले फ़ैसले में ये तय कर चुका है कि ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस और क्रिमिनल रिविजन्स इकट्ठे सुनी जाएंगी। लिहाजा उसके आर्गूमेंट से पहले चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये तय किया है कि क्यों ना मैं पहले सुप्रीम कोर्ट की इस जजमेंट की रोशनी को मैं डिसाइड कर दूं कि क्या जब एक जज माइंड डिस्क्लोज़ कर दे तो क्या ये सारे केसेस उसको दोबारा सुनने चाहिए थे या किसी और जज को। अगर फ़र्ज़ करें वो इस नतीजे में पहुंचते हैं कि वो जज साहब को नहीं सुनना चाहिए था, तो फिर वो सारे केसेस रिमांड हो जाएंगे नए जज के पास, वो असर-ए-नौ उन केसेस का फ़ैसला करेगा, तो फिर सारे के सारे केसेस वापस चले जाएंगे। शेख साहब, तासुब क्या है ये बताएं। दूसरा एक आस्पेक्ट ये है कि अगर फ़र्ज़ करो चीफ जस्टिस साहब ये फ़ैसला करते हैं कि नहीं मैंने केसेस को सुनना है, तो फिर वो ट्रांसफ़र एप्लीकेशन भी साथ सुनेंगे और वो क्रिमिनल रिविजन्स भी साथ सुनेंगे। फिर उन केसेस के ऊपर जो आर्गूमेंट्स होंगे उसका फिर सब्सिक्वेंटली फ़ैसला आएगा। लेकिन आज की हद तक जो हमारा प्रेयर था, जो हमारा क्लेम था कि नीचे ट्रायल कोर्ट उसको डे टू डे हेयरिंग करके फ़ैसला देना चाहता है, इससे पहले कि हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पेंडिंग मैटर्स हैं उसका फ़ैसला हो, उस हद तक शुएब साहब एक तो बताएं, रिलीफ मिल गया। ये बताएं कि तासुब क्या है, और दूसरे ये कि क्या आप एक ऐसा जज चाहते हैं जो खान साहब को देखते ही गुड टू सी यू कहा करे और फिर समाअत किया करे। देखें, हम ऐसा जज चाहते हैं जो ना सिर्फ इंसाफ करे बल्कि इंसाफ होता हुआ भी नज़र आए। ये सेटल प्रिंसिपल है। ये हुमायूं दिलावर जज साहब, इनके ऊपर हमारे कई एतराज़ात हैं। पहला एतराज़ तो हमारा ये है कि इन्होंने अपनी फेसबुक से
ایسی پوسٹیں اور نازیبہ تصاویر لگائیں 2014 سے آنورڈ جو کہ عمران خان صاحب کے خلاف تھی. تو نیچرلی ایک شخص اگر آپ سے نفرت کرتا ہے یا تعصب رکھتا ہے تو اس شخص کو اس کیس پہ منصف نہیں ہونا اس پہ چاہیے. رپورٹ آ چکی ہے. دوسرا ہمارا رپورٹ کے بارے میں آپ کو بتا دوں، رپورٹ نے یہ نہیں کہا کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں. رپورٹ نے صرف یہ کہا ہے کہ وہ اس وقت پوسٹیں ڈیلیٹ ہو چکی ہیں، اویلیبل نہیں ہیں. اگر پوسٹیں ڈیلیٹ ہو جائیں تو کیا ایف آئی اے کے پاس کوئی میکانزم ہے کہ وہ اس کو ریوائیو کرا لے؟ وہ ریوائیو کرانے کا ایک طریقہ کار اور میکانزم موجود ہے. اس کے لیے 1 مہینے کا ٹائم بھی ہے اور 90 دن کا ٹائم بھی ہے، اور وہ ایف آئی اے نے ابھی اڈاپٹ نہیں کیا. بہت شکریہ آپ کا. آج پاکستان کی سیاست کی تاریخ کا ایک بڑا عجیب و غریب دن ہے کہ جو سائیکل پہ ایک ڈائری پکڑا وزیر اعظم ہاؤس سے نکلا تھا، اس کے ٹیکس ریٹرن میں 4 بکریاں بھی تھی. یہ بات ہمیں معلوم نہ تھی، اور یہ 4 بکریاں ہر سال ڈکلیئر ہوتی ہیں. نہ یہ بوڑھی ہوتی ہیں نہ یہ مرتی ہیں. یہ کوئی طلسمی بکریاں ہیں جو ٹیکس ریٹرنز کے اندر گوشواروں میں ہر سال ڈکلیئر ہو رہی ہیں. اب ڈائری پکڑا وہ شخص جس نے سائیکل پہ دفتر جانا تھا اور ریاست مدینہ بنانی تھی. آج وہ چھپا بیٹھا ہے. اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے کہ توشہ خانہ کے تحائف جو اس نے ڈکلیئر نہیں کیے اور الیکشن ایکٹ کی خلاف ورزی کی تو عدالت میں کیا جواب جمع کرائے، کیونکہ جواب ہے نہیں. چوری ہوئی ہے، چوری پکڑی گئی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو حالات ہیں، یہ ہر کورٹ میں 4 درخواستیں ڈال رہے ہیں احتساب کے عمل سے بچنے کے لیے، اور اس بات سے بچنے کے لیے کہ توشہ خانہ کے تحائف کا جواب نہ دینا پڑے. اپنے گوشواروں میں 1 تولہ سونا ڈکلیئر نہیں کیا. ایک اور مزے کا خیز بات جو ان کی ٹیکس ریٹرنز میں سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ 3 گھر ہیں اور فرنیچر 5 لاکھ کا ہے. مجھے کوئی پاکستان کا گھر بتا دیں، اور جو ان کے گھر کی تصویریں آتی ہیں وہ شہانہ فرنیچر، بڑا اعلیٰ معیار کا فرنیچر جس پر بیٹھ کے میٹنگز کرتے ہیں. 1 کمرے کا فرنیچر 15 سے 20 لاکھ کا ہوگا. 3 گھروں کا فرنیچر 5 لاکھ کا ڈکلیئر کیا ہے. یا تو یہ خود بے وقوف ہیں یا یہ عوام کو بے وقوف سمجھتے ہیں کہ آپ نے 4 بکریاں بھی ڈکلیئر کر دی اور آپ نے 4 بکریوں کے ساتھ ساتھ 5 لاکھ کا فرنیچر بھی ڈکلیئر کر دیا. مگر وہ جو تحفے لیے تھے کروڑوں روپے کے، جس کو ڈکلیئر 8 کروڑ 50 لاکھ کا کیا، تو وہ تحفے آپ نے ڈکلیئر کیوں نہیں کیے؟ اور جو اپنی الیکشن کمیشن کے گوشواروں میں تحفے ڈکلیئر نہیں ہوئے، ان تحفوں کو آپ نے بعد میں آفٹر تھاٹ کے طور پہ آپ نے ان کو اپنی ٹیکس ریٹرنز میں 2020-21 میں ڈکلیئر کر دیا. تو قانون تو یہ کہتا تھا کہ آپ نے توشہ خانہ سے بے شک 3000 روپے کا ٹی سیٹ ہی کیوں نہ لیا ہو، اور وہ آپ نے لیا ہے. وہ بھی لیا ہے، 3000 کا ٹی سیٹ بھی شامل ہے. اتنے ہوش ربا انکشافات ہو رہے ہیں کہ ڈیکوریشن پیسز سے لے کے چائے کی پیالیوں سے لے کے کروڑوں روپے کی گھڑیوں، ہیرے جواہرات تک کوئی چیز آپ نے نہیں چھوڑی. اور اب جب آپ نے یہ چیزیں لی، ان کو ڈکلیئر نہیں کیا، مگر 4 بکریاں آپ کو یاد رہی. آپ نے یہ بات تسلیم کر لی کہ آپ نے یہ تحفے بیچے تھے. یہ تسلیم کر لیا جائے کہ آپ نے اعتراف جرم کیا ہے. طاہر صاحب وہ دلاور صاحب پر تعصب کا الزام عائد کر رہے ہیں، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ ہر اس شخص پہ یہ تعصب کا الزام عائد کریں گے جو حق سچ کی بات کرے گا. دلاور صاحب نے ان کو کیا کہا ہے؟ وہ تو کہہ رہا ہے کہ اپنی صفائی پیش کرو. 4 دن سے بیچارہ انتظار کر رہا ہے. کوئی اور جج ہوتا تو اب تک کنٹیمپٹ لگا کے اس کو اندر کر چکا ہوتا. وہ تو بار بار بلا رہا ہے، وارننگ دے رہا ہے، ریکویسٹ کر رہا ہے.
اب کیونکہ جواب نہیں ہے تو اس لیے جج برا ہے. ناظرین تو آپ نے سنا شعیب صاحب کو بھی جو عمران خان کے وکیل ہیں اور عطا تارڑ صاحب کو بھی جو حکومت کی نمائندگی کرتے ہیں, اور جو سپریم کورٹ نے ان کی درخواست پہ آرڈر کیا ہے وہ یہی ہے کہ جب تک جو انہوں نے ٹرانسفر کی درخواست دی ہوئی ہے کہ اس ان کا مقدمہ دلاور جج صاحب کی عدالت سے کسی اور جج کو منتقل کیا جائے, اس کا فیصلہ نہیں ہوتا, دلاور صاحب اپنا فیصلہ نہیں سنا سکتے قانون کے مطابق. یہ ریلیف ان کو پی ٹی آئی والوں کو آج یہاں سے ملا ہے, اور اب دیکھتے ہیں کہ ہائی کورٹ اس ٹرانسفر کی اپلیکیشن پر کیا حکم جاری کرتی ہے, اور جب وہ جو بھی حکم جاری کرے گی اگر وہ ان کے خلاف آیا تو مجھے توقع ہے کہ وہ بھاگے دوڑے پھر سپریم کورٹ آ جائے. لیکن اب تک کی صورتحال کے مطابق جو ان کو یہ ریلیف ملا ہے کہ جو ان کی ٹرانسفر کی اپلیکیشن ہے جب تک ہائی کورٹ کا اس پہ فیصلہ نہیں آتا دلاور صاحب اپنا فیصلہ نہ سنائیں. اور اس پر جو موقف ہے شعیب صاحب کا وہ بھی آپ نے سنا, اور جو تارڑ صاحب کا موقف ہے وہ بھی آپ ملاحظہ فرما چکے, فیصلہ آپ خود کی. اجازت دیجیے راشد جی کو روشن پاکستانی سے. چینل لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں.